كنبلة جديدة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. سيدنا عبد ايش كان هنا؟ فاسلوك تكلف هم سيادة هم بي بس نهي بسهر نهي ناري ناري فاسلوك تكلف هم سيادة هم بي بس نهي بسهر نهي خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے راستے میں اگر پاؤں تھک مدینے میں تنہا نکل جائیں گے اور گلیوں میں قصداً بھٹک جائیں گے ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے سبز گنبد نظر آئے گا بندگی کا قرینہ بدل جائے گا سر جھکانے کی فرصت ملے گی کیسے خود ہی پلکوں سے سجدے ٹپک جائیں گے نام آقا جہاں بھی لیا جائے گا ذکر کا جہاں بھی کیا جائے گا نور ہی نور سینوں میں بھر جائے گا ساری محفل میں جلوے لپک جائیں گے اے مدینے کے ظاہر خدا کے لیے داستان سفر مجھ کو یوں نہ سنا بات بڑھ جائے گی دل تڑپ جائے گا میرے محتاط آنسو چھلک جائیں گے ان کی چشم کرم کو ہے اس کی خبر کس مسافر کو ہے کتنا شوق سفر ہم کو اقبال جب اجازت ملی ہم بھی آقا کے دربار تک جائیں گے فاصلوں کو تکلف ہے ہم
سے آگے ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا.